अस्सलामु अलैकुम। किस्सा कहानी में खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। पेश खिदमत है एडवेंचर से भरपूर एक दिलचस्प कहानी, पुरअसरार नकाब पोश। तहरीर है ए हमीद की। तो कहानी शुरू करते हैं। सुबह होने में थोड़ी देर रह गई थी। कामरान तेज तेज कदमों से चलता हुआ जब अपनी गली में मकान के पास आया तो अचानक नाग उसके सामने आ गया। कामरान ने हैरान होकर पूछा, ये क्या नाग भैया, तुम तो अभी मुझसे हाथ मिलाकर अपने होटल की तरफ गए थे। कामरान, जब मैं तुमसे हाथ मिलाकर चला तो अचानक अंबर और मारिया से मेरी मुलाकात हो गई। वो तुमसे मिलने को बड़े बेताब हैं। मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें उनसे मिलाता हूँ। अंबर और मारिया से मिलने का तो मुझे भी बड़ा शौक है, मगर इस वक्त मैं घर जाकर मुंह हाथ धोना चाहता हूँ। कामरान भाई, अंबर और मारिया से मिलने का मौका फिर नहीं आएगा। वो इस वक्त वाल्टन एयरपोर्ट पर तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। कुछ देर बाद वो चले जाएंगे। मेरे साथ चलकर उनसे मिल लो, फिर दोबारा घर आ जाना। क्या मारिया गायब है? वो बिल्कुल गायब है, तुम चलो तो सही। ये कहकर नाग ने कामरान को साथ लिया और एक रिक्शे में सवार होकर वाल्टन एयरपोर्ट की तरफ रवाना हो गया। रास्ते में नाग कामरान से इधर उधर की बातें करता रहा। रिक्शा वाल्टन एयरपोर्ट के बाहर रुक गया। दिन का हल्का हल्का उजाला भी फैल रहा था। जो ही रिक्शा उन्हें उतार कर वापस गया, नाग ने कामरान को साथ लिया और एयरपोर्ट की झाड़ियों की तरफ बढ़ा। अंबर मारिया कहाँ है नाग भैया? वो सामने हवाई जहाज देख रहे हो, वो छोटा हवाई जहाज। बस अंबर मारिया उसी जहाज में तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। वो खुशी खुशी नाग के साथ छोटे हवाई जहाज की तरफ बढ़ा। जहाज का दरवाजा खुला था, सीढ़ी बाहर लटक रही थी। पहले नाग अंदर दाखिल हुआ, फिर उसने कामरान को भी जहाज में बुलाया। जहाज की कॉकपिट में एक आदमी बैठा था, पीछे भी दो आदमी बैठे थे। उनके चेहरे करख्त थे। कामरान ने नाग से पूछा, नाग भैया, अंबर और मारिया कहाँ हैं? ये अंबर है और वो मारिया है। कामरान ने कॉकपिट की तरफ देखा ही था कि पीछे से एक आदमी ने उसके सर पर जोर से पिस्तौल का दस्ता मारा। कामरान बेहोश होकर सीट पर गिर गया। नाग ने अपना रूप बदला और शैतानी मुर्दे की शक्ल इख्तियार कर ली। वो चिल्ला कर बोला, जहाज को फौरन स्टार्ट करो। ये वही शैतानी मुर्दा था जो नाग के रूप में आकर कामरान को धोखा दे रहा था। शैतानी मुर्दे के साथी ने जहाज को स्टार्ट किया और उसे रनवे पर दौड़ाने लगा। इस दौरान शैतानी मुर्दे ने कामरान की पतलून की जेब में हाथ डालकर उसका पुरअसरार काला नकाब निकाल लिया था। नकाब अपने हाथ में लेकर शैतानी मुर्दे ने कहकहा लगाया और बोला, अब कामरान का दोस्त भी ये नकाब मुझसे नहीं छीन सकेगा। मैं उसको भी भस्म कर दूंगा। चलो, जिस होटल में ठहरा हुआ है उसके ऊपर चक्कर लगाओ। बेहोश कामरान को रस्सी की मदद से सीट के साथ बांध दिया गया। उसके मुंह में रुमाल ठूंस दिया गया ताकि वो आवाज ना निकाल सके। छोटा हवाई जहाज उस होटल के ऊपर आ गया जहां नाग अपने कमरे में बैठा चाय पी रहा था। शैतानी मुर्दे ने साथी पायलट से कहा, नाग जिस कमरे में बैठा चाय पी रहा है उस पर गोलियां चलाओ। जहाज ने होटल की तरफ गोता लगाया। नाग चाय पी रहा था कि उसने देखा कि एक छोटा हवाई जहाज होटल के ऊपर चक्कर लगाते हुए उसके कमरे की तरफ बढ़ रहा है। उसके सामने शीशे की दीवार थी और इस दीवार से आसमान साफ नजर आता था। जहाज दीवार के करीब आया तो एकदम से गोलियों की बौछार शीशे पर पड़ी। दीवार का शीशा छन्नाके से चकनाचूर हो गया। नाग अगर छलांग लगाकर सोफे के नीचे अपने आप को ना गिराता तो गोलियां यकीनन उसके जिस्म में पेवस्त हो जाती। नाग अभी संभल भी ना पाया था तो वही जहाज एक चक्कर लगाकर तेजी से एक बार फिर आया और इस बार मशीन गन का पूरा बस्ट मारा। गोलियां कमरे की दीवार पर लगी तस्वीर को छलनी करती हुई गुजर गईं। नीचे शोर मच गया कि कोई जहाज होटल पर फायरिंग कर रहा है। जब लोग जमा हो गए तो शैतानी मुर्दे ने कहा, यहाँ से जहलम की तरफ निकल चलो। पायलट ने जहाज को ऊपर खींचा और फिर उसका रुख जहलम की तरफ कर दिया। नाग होटल की गैलरी में आ गया।
اس نے آسمان پر ہوائی جہاز کو دیکھا اور یہ معلوم کرنے کے لیے کہ آخر یہ کون لوگ ہیں جو اسے قتل کرنا چاہتے تھے، فوراً اپنے آپ کو سانس کھینچ کر عقاب کی شکل میں بدلا اور فضا میں اڑان بھری۔ وہ ہوٹل کے اوپر سے بلند ہو کر ہوا میں پرواز کرتا جہاز کی طرف بڑھا۔ شیطانی مردے کو ناگ کے عقاب بننے کا کچھ علم نہ تھا۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ ناگ کتنی طاقت کا مالک ہے اور 5000 برس سے انسانی شکل میں زندہ چلا آ رہا ہے اور وہ سانپوں کا سردار ہے۔ شیطانی مردہ ناگ کو صرف کامران کا ایک دوست سمجھ رہا تھا جو اس کی مدد کر رہا تھا۔ چھوٹا جہاز بہت جلد لاہور کی فضاؤں سے نکل کر گجرانوالہ، پھر لالا موسیٰ اور اس کے بعد جہلم کی خشک اور بنجر پہاڑیوں کے اوپر آ گیا۔ کامران ابھی تک رسیوں میں بندھا جہاز کی سیٹ پر بے ہوش پڑا تھا۔ شیطانی مردے نے کامران کا نقاب سنبھال کر اپنے بریف کیس میں رکھ لیا تھا۔ جب جہاز جہلم کے اوپر 1000 فٹ کی بلندی پر پہنچ گیا تو شیطانی مردے نے حکم دیا، جہاز کی کھڑکی کھول کر کامران کو نیچے گرا دو، میں اس کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دینا چاہتا ہوں۔ شیطانی مردے کے ایک ساتھی نے اسی وقت کامران کی رسیاں کھول دیں۔ کامران ابھی تک بے ہوش تھا۔ دوسرے آدمی نے جہاز کی چھوٹی سی کھڑکی کھول دی۔ کھڑکی کھول دینے سے جہاز کے اندر ہوا کے تیز جھونکے آنے لگے۔ مردے نے کہا، کامران کو نیچے گرا دو، جلدی کرو۔ اس آدمی نے کامران کو سیٹ پر سے نیچے گھسیٹا، پھر کھڑکی کے پاس لا کر اس کا آدھا جسم کھڑکی کے باہر نکال کر ایک دم دھکا دیا اور کامران جہاز کی کھڑکی سے باہر آسمانوں کی کھلی فضا میں گر گیا۔ نیچے گرتے ہی تیز ہوا کے تھپیڑے کامران کو اچھال کر دور لے گئے۔ ہوا کے تیز تھپیڑوں سے کامران کو ہوش آ گیا۔ ہوا اس کی قمیص کو چیرتی ہوئی اس کے جسم کو اوپر نیچے اچھال رہی تھی۔ اس کے بال اڑ رہے تھے۔ آنکھیں ہوا کے شدید دباؤ کی وجہ سے کھل نہیں رہی تھیں۔ کامران فوراً سمجھ گیا کہ اس کے ساتھ دھوکا ہوا ہے اور اسے جہاز سے نیچے گرا دیا گیا ہے۔ وہ قلع بازیاں کھا رہا تھا۔ سورج نکل آیا تھا اور اسے چھوٹی چھوٹی سنگلاخ پہاڑیاں اوپر نیچے ہوتی نظر آئیں۔ خوف کے مارے کامران کے حلق سے چیخ نکل گئی، مگر ہوا اس کی چیخ سے بھی زیادہ بلند آواز میں چیخ رہی تھی۔ ہوا کے تھپیڑے اس کے کانوں کو بند کر رہے تھے۔ وہ نیچے ہی نیچے قلع بازیاں کھاتا گرتا چلا جا رہا تھا۔ موت اس کی آنکھوں کے سامنے رقص کر رہی تھی۔ اسے یقین ہو گیا کہ کچھ ہی دیر میں وہ نیچے پہاڑیوں سے ٹکرا کر چکنا چور ہو جائے گا۔ اس کے جسم کے پرخچے اڑ جائیں گے۔ اس نے دل ہی دل میں خدا کو یاد کیا۔ ایک دم سے کامران کو زبردست پھڑپھڑاہٹ کی آواز سنائی دی۔ وہ اس آواز کو موت کے پروں کی پھڑپھڑاہٹ سمجھا۔ موت اسے اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آ گئی تھی۔ وہ زمین سے ٹکرا کر اپنے جسم کے پرخچے اڑنے کی تکلیف برداشت نہیں کرنا چاہتا تھا۔ پھر جیسے کسی نے اسے ہوا ہی میں نیچے سے اوپر اٹھا لیا۔ کیا موت نے اسے اپنی گود میں اٹھا لیا تھا؟ کامران نے دل میں کہا، اے موت، تیرا شکریہ، تو نے مجھے زمین سے ٹکرانے کی تکلیف سے نجات دلا دی۔ اب مجھے اپنے ساتھ جنت میں لے جا۔ کچھ دیر بعد اسے احساس ہوا کہ اس کے نیچے گرنے کی رفتار بہت ہلکی ہو گئی ہے۔ ہوا کا دباؤ بھی بے حد کم ہو گیا ہے۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ کسی نرم چیز پر بیٹھا ہے۔ اب وہ آسانی سے آنکھیں کھول سکتا تھا۔ کامران نے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ وہ یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا کہ ایک بہت بڑے عقاب نما پرندے نے اسے اپنے پروں میں سمیٹ رکھا ہے۔ ساتھ ہی اسے ناگ کی آواز آئی، گھبراؤ نہیں کامران، یہ میں ہوں، تمہارا دوست ناگ۔ کامران سہما ہوا تھا۔ اسے اب بھی خوف تھا کہ کہیں عقاب کے پروں پر سے پھسل کر نیچے نہ گر پڑے۔ نیچے جہلم کی سنگلاخ پہاڑیوں کی طرف دیکھتے ہوئے وہ گھبرا رہا تھا۔ ناگ عقاب کی شکل میں کامران کو لے کر نیچے وادی میں ایک کھیت کے پاس اتر گیا۔ کامران کو ناگ نے گھاس پر لٹا دیا اور خود انسانی شکل اختیار کر کے بولا، کیا ہوا تھا کامران؟ تمہیں جہاز میں سے کس نے گرایا تھا؟ کامران پر ابھی تک خوف اور دہشت چھائی ہوئی تھی۔ اس سے بولا نہیں جا رہا تھا۔ ناگ نے اسے حوصلہ دیا اور کہا کہ اب وہ بالکل محفوظ ہے، اور پھر اسے ساری بات بتائی کہ کس طرح وہ اپنے ہوٹل کے کمرے میں چائے پی رہا تھا کہ ایک چھوٹے جہاز نے اس پر فائرنگ شروع کر دی۔ کامران نے بڑی مشکل سے کہا، لیکن ناگ بھیا، تم ہی تو مجھے جہاز میں لے کے گئے تھے۔ میں تمہیں جہاز میں لے گیا تھا؟ نہیں کامران۔ تو پھر وہ کون تھا؟ اس کی شکل ہو بہو تمہاری طرح تھی۔
اس کے ساتھ ہی اسے خیال آیا کہ یہ وہی شیطانی مردہ ہو سکتا ہے، کیونکہ وہی کسی دوسرے انسان کی شکل میں آ سکتا تھا۔ یکدم کامران کو اپنے نقاب کا خیال آیا۔ اس نے جلدی سے جیب میں ہاتھ ڈالا۔ اس کا نقاب غائب تھا۔ کامران سر پکڑ کر رہ گیا۔ ناگ بھیا، وہ شیطانی مردہ میرا نقاب چھین کر لے گیا ہے۔ ناگ نے آسمان کی طرف دیکھا۔ دور، بہت دور، چھوٹا ہوائی جہاز آسمان کے مغربی کنارے پر بادلوں میں غائب ہو رہا تھا۔